बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। भारतीय आर्मी चीफ का तारीखी बयान, पाकिस्तान के साथ फाइनल जंग का ऐलान। हिंदुस्तानी आर्मी चीफ जनरल द्विवेदी ने पहली बार खुलकर कहा है कि अब पाकिस्तान के साथ आने वाली जंग आखिरी जंग होगी। उनका कहना था कि ये जंग 4 महीने से लेकर 4 साल तक जा सकती है। पहले ऑपरेशन सिंदूर को सिर्फ ट्रेलर करार देते हुए उनका कहना था कि अब पूरी फिल्म दिखाई जाएगी। उन्होंने वाज़ह किया है कि अब खून और पानी एक साथ नहीं चलेंगे। मुल्क को तवील जंग के लिए तैयार रहने की हदायत की गई है। ऑपरेशन सिंदूर 2 मल्टी डोमेन जंग होगी, आर्मी चीफ ने खबरदार कर दिया। भारतीय आर्मी चीफ ने कहा है कि आने वाली जंग सिर्फ ज़मीनी नहीं बल्कि साइबर, फ़ज़ाई, बहरी और खला समेत तमाम डोमेन्स में लड़ी जाएगी। हिंदुस्तानी फ़ौज के पास 4 साल तक मुसलसल लड़ने के लिए हथियारों का भरपूर ज़ख़ीरा मौजूद है। ड्रोन्स, मिसाइल, एयरफोर्स और नेवी सब मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। आर्मी चीफ का कहना था कि अब हमारे पास मौका है, पाकिस्तान ने खुद मौका दिया है। ये जंग शिद्दत और तबाही के तमाम रिकॉर्ड तोड़ देगी। न्यूक्लियर ब्लैकमेलिंग बर्दाश्त नहीं करेंगे, हिंदुस्तानी आर्मी चीफ। हिंदुस्तानी आर्मी चीफ ने वाज़ेह अल्फाज में कहा है कि आप पाकिस्तान की न्यूक्लियर धमकियों में नहीं आएंगे। अगर पाकिस्तान ने न्यूक्लियर हथियार इस्तेमाल करने की कोशिश की तो हिंदुस्तान भी मुकम्मल तौर पर जवाब देगा। उनका कहना था कि हम इसके लिए भी तैयार बैठे हैं। बैनुल-अक़वामी दबाव या डोनाल्ड ट्रंप की सालसी भी अब जंग रोकने नहीं पाएगी। ये बयान अब तक का सबसे सख्त और ख़तरनाक बयान करार दिया जा रहा है। हिंदुस्तान की हिकमत अमली, जंग को लंबा खींचकर पाकिस्तान की मैशियत तबाह करना। हिंदुस्तानी क़यादत का मानना है कि इनकी मैशियत मजबूत है, 710 अरब डॉलर के ज़र मुबादला के ज़खायर हैं। वो जंग को जानबूझकर तवील करके पाकिस्तान को माशी तौर पर ख़त्म करना चाहते हैं। उनके ख्याल में पाकिस्तान के पास ना पैसा है और ना ही असला और ना ही तवील जंग लड़ने की सलाहियत। भारतीय आर्मी चीफ ने कहा कि हम लंबी जंग लड़ सकते हैं, पाकिस्तान नहीं। यही वजह है कि वो 4 साल का टाइम फ्रेम बार बार दोहरा रहे हैं। इसराइल को फ़ायदा पहुंचाने की साजिश, पाकिस्तान को हिंदुस्तान से उलझा कर रखो। माहरीन का कहना है कि हिंदुस्तान को लंबी जंग की तरफ धकेला जा रहा है ताकि पाकिस्तान ईरान की मदद न कर सके। इसराइल चाहता है कि पाकिस्तान हिंदुस्तान के साथ उलझा रहे और ईरान तनहा रह जाए। इसके बाद मशरिक़ वस्ती में शाम, लबनान, इराक और ईरान पर हमले आसान हो जाएंगे। हिंदुस्तानी ड्रोन फैक्ट्रियां इसराइली कंपनियों के साथ मिलकर दिन रात ड्रोन तैयार कर रही हैं। अगर पाकिस्तान ने इब्तदाई मरहले में सख्त और तबाहकुन जवाब दिया तो 4 साल की जंग 4 दिन में ख़त्म हो सकती है। भारत का फॉल्स फ्लैग प्लान और दहली धमाके का इल्ज़ाम अब बांग्लादेश पर डालने की कोशिश। भारत ने नई दिल्ली के धमाके का रुख मोड़कर इसका ताल्लुक बांग्लादेश से जोड़ने की कोशिश शुरू कर दी है। भारतीय मीडिया का दावा है कि धमाके में इस्तेमाल मवाद बांग्लादेश के रास्ते लाया गया। भारत तहकीकात के नाम पर राजशाही बॉर्डर से आने जाने वालों को निशाना बना रहा है। इस मीटिंग के पस मंज़र में भारत का फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन भी ज़ेर बहस है। पाकिस्तान और बांग्लादेश दोनों इस बयानिए को मशकूक करार दे रहे हैं। भारत की बांग्लादेश के खिलाफ मुमकिन फौजी कार्रवाई की तैयारियां, चीन और पाकिस्तान का रद्दअमल। भारत ने मगरबी बंगाल, असम और बे ऑफ बंगाल में फौजी नकलो हरकत अचानक तेज़ कर दी है। इस हलचल ने बांग्लादेश के खिलाफ मुमकिन स्ट्राइक के खदशात बढ़ा दिए हैं। पाकिस्तान और चीन का मौक़िफ़ है कि भारत बांग्लादेश को सियासी तौर पर कमज़ोर करने की कोशिश कर रहा है। चीन और पाकिस्तान ने बांग्लादेश के लिए असला और गोला बारूद की सप्लाई तेज़ करने का फैसला किया है। सूरत हाल खित्ते में एक नए स्ट्रेटजिक ब्लॉक की शक्ल अख्तियार करती जा रही है। पाकिस्तान बांग्लादेश एमरजेंसी डिफेंस पैकेज के इम्कानात बढ़ गए। सफारती ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान और बांग्लादेश एक हंगामी दफाई मुआहदा करने पर गौर कर रहे हैं। इस मुआहदे के तहत दोनों ममालिक एक दूसरे के एयरबेस और वसाइल इस्तेमाल कर सकेंगे। अंदेशा है कि भारत की किसी भी मुमकिन हरकत के खिलाफ ये पैकेट फौरी फाल हो सकता है। फौजी हुकाम के हालिया दौरों ने इस इम्कान को मज़ीद मजबूत कर दिया है। इस डील के बाद खित्ते के स्ट्रेटजिक तवाज़न पर गहरा असर पड़ेगा।
بھارت کا بنگلہ دیش کو سیاسی طور پر عدم استحکام کی طرف دھکیلنے کا منصوبہ بے نقاب بنگلہ دیش کے اندر جاری سیاسی بحران میں بھارتی کردار کھول کر سامنے آنا شروع ہو گیا ہے۔ مودی حکومت حسینہ واجد کی حمایت میں میڈیا اور سیاسی مہم چلا رہی ہے۔ دہلی کے خفیہ حلقے یونس حکومت کو کمزور کرنے کے لیے پس پردہ سرگرم ہیں۔ الزام تراشی اور دھماکوں کو بنگلہ دیش سے جوڑنے کو اسی بیانیے کا حصہ قرار دیا جا رہا ہے۔ بنگلہ دیشی عوام بھارت کی مداخلت پر شدید رد عمل دے رہی ہے۔ خطے میں نئی صف بندی، پاکستان، چین اور بنگلہ دیش کا خفیہ تعاون تیز۔ انٹیلیجنس ذرائع کا کہنا ہے کہ پاکستان اور چین بنگلہ دیش کی مکمل خفیہ معاونت بڑھا رہے ہیں۔ بھارت کی خاموش کارروائیوں کے جواب میں مشترکہ اسٹریٹجک تعاون کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اسلحے نگرانی اور لاجسٹکس کے میدان میں فاسٹ ٹریک ڈیلز جاری ہیں۔ فوجی قیادت کے بار کے بنگلہ دیش کے دورے بڑی پیش رفت کا اشارہ دے رہے ہیں۔ خطے میں بھارت کی توسیع پسندانہ پالیسیوں کے مقابلے میں نئی صف بندی اب واضح دکھائی دیتی ہے۔ شیخ حسینہ واجد نے عدالت کا فیصلہ مسترد کر دیا۔ بنگلہ دیش کی سابق وزیر اعظم اور عوامی لیگ پارٹی کی رہنما شیخ حسینہ واجد نے عدالت کی جانب سے سزا کے فیصلے کو مسترد کر دیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ انہیں فیصلہ جاری کرنے دیں، مجھے پرواہ نہیں۔ شیخ حسینہ واجد کا کہنا تھا کہ میرے خلاف لگائے جانے والے تمام الزامات جھوٹے ہیں، حامی پریشان نہ ہو۔ سابق وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ ہر چیز کا حساب لیا جائے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ اللہ نے مجھے زندگی دی، اللہ ہی لے گا۔ انہوں نے پیغام میں کہا کہ میں اپنے ملک کے لوگوں کے لیے کام کرتی رہوں گی۔ سابق وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ میں نے اپنے والدین، اپنے بہن بھائیوں کو کھویا ہے، انہوں نے میرا گھر جلا دیا، ہم اسے نہیں بھولیں گے۔ واضح رہے کہ بنگلہ دیش کی عدالت نے ایک کیس میں انہیں عمر قید جبکہ دوسرے کیس میں سزائے موت کی سزا سنائی ہے۔ وہ بھارت میں جلا وطنی کی زندگی گزار رہی ہیں۔ دنیا کا سب سے بڑا طیارہ بردار جہاز USS جیرالڈ کیریبین سمندر میں پہنچ گیا۔ امریکی بحریہ کے مطابق ایئر کرافٹ کیریئر اسٹرائک گروپ خطے میں اتحادی فورسز کے ساتھ مل کر منشیات سے جڑے دہشت گرد نیٹ ورکس کو کمزور اور ختم کرنے کی کارروائیوں میں حصہ لے گا۔ ایسے میں وینزویلا نے امریکہ پر الزام عائد کیا ہے کہ نارکو ٹیررزم کے نام پر امریکہ خطے میں اپنی فوجی موجودگی بڑھا کر رجیم چینج کی کوشش کر رہا ہے۔ خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق امریکہ انسداد منشیات کے لیے وینزویلا کے پانیوں میں پہلے ہی متعدد جنگی جہاز تعینات کر چکا ہے۔ لال قلعہ دھماکہ، بھارتی تحقیقاتی ایجنسی کا خودکش بمبار کے ساتھی کی گرفتاری کا دعویٰ۔ تفصیلات کے مطابق بھارتی نیشنل انویسٹیگیشن ایجنسی نے دعویٰ کیا ہے کہ دہلی کے لال قلعہ دھماکے کے خودکش بمبار کے ساتھی کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ تحقیقات میں بڑی پیش رفت کا اعلان کرتے ہوئے NIA نے کہا کہ عامر رشید علی کو دہلی سے حراست میں لیا گیا ہے اور اسے خودکش بمبار کا ساتھی قرار دیا جا رہا ہے۔ ایجنسی کا دعویٰ ہے کہ اس کے نام پر وہ کار رجسٹرڈ تھی جو دھماکے میں استعمال ہوئی تھی۔ بھارت کا امریکہ سے LNG خریدنے کا معاہدہ۔ بھارت کا کہنا ہے کہ اس نے امریکہ کے ساتھ ایک اہم معاہدہ طے کر لیا ہے جس کے تحت امریکہ مائع پیٹرولیم گیس کی درآمدات کا تقریباً 10% فراہم کرے گا تاکہ بھارت اپنے توانائی کے ذرائع میں اضافہ کر سکے۔ واشنگٹن اور نئی دہلی کے تعلقات اگست میں اس وقت نزلے کا شکار ہو گئے تھے جب صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھارت پر ٹیکس 50% تک بڑھا دیا تھا اور امریکی حکام نے بھارت پر الزام لگایا تھا کہ وہ روس کا سستا تیل خرید کر یوکرین میں اس کی جنگ کو سہارا دے رہا ہے۔ دفاع اور جوہری توانائی پر مذاکرات، سعودی ولی عہد کا 7 سال بعد دورہ امریکہ۔ سعودی عرب کے ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے پیر کو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات کے لیے وائٹ ہاؤس کا دورہ کیا۔ اس ملاقات کا مقصد طویل عرصے سے قائم تعاون کو مضبوط کرنا، تیل اور سیکیورٹی کے حوالے سے تعلقات کو بڑھانا اور تجارتی، تکنیکی اور ممکنہ طور پر جوہری توانائی کے شعبے میں تعلقات کو وسیع کرنا ہے۔ یہ سعودی ولی عہد کا 2018 کے بعد امریکہ کا پہلا دورہ ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں مغربی ایشیا میں کوئی ملک اسرائیل سے محفوظ نہیں۔ ایران کے وزیر خارجہ عباس عراقچی نے کہا ہے کہ مغربی ایشیا میں کوئی بھی ملک اسرائیل سے محفوظ نہیں ہے۔
ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی نے عالمی کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ واشنگٹن کے پیدا کردہ جنگل میں مضبوط ہونا ہی واحد راستہ ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ نے کہا کہ اسرائیل قتل عام، نسل کشی اور نسلی صفائی میں ملوث ہے۔ مغربی ایشیا میں کوئی ملک اسرائیل سے محفوظ نہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ ایران تنصیبات کو نشانہ بنانا ایٹمی عدم پھیلاؤ کے نظام پر حملہ ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ایران نے اپنے جائز حق دفاع کا استعمال کیا تو حملہ آوروں کو پچھتانا پڑے گا۔ تب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔